CNG کی قیمتوں میں اضافے پر عوام کا کہنا ہے کہ دن بدن ہر شے مہنگی ہو رہی ہے. عوام دو وقت کی روٹی پوری کرنے کے لیے پریشان ہے. کندھکوٹ سے دیکھیں گے حضور بخش منگی کی رپورٹ. کھانے پینے کی ہر شے مہنگی, بجلی مہنگی, گیس بھی مہنگی, جائیں تو جائیں کہاں. ایک دن میں 100 روپے کماتے ہیں, ہم سب 100 روپے میں گھر چلائیں, اپنا خرچہ کریں, راشن چلائیں, کہاں جائیں اور کچھ بھی نہیں ہمارا گزارا ہو رہا. عوام کا کہنا ہے کیا کھائے اور کیا نہ کھائے, گیس مہنگی ہو گئی, نہ چولہا جلے گا نہ گاڑیاں چلیں گی. یہ ہو گئی ہے, ہم کہاں جائیں, گاڑیاں بھیج دیں اور کیا کریں ہم. دو وقت کی روٹیاں بھی ہم نہیں کھا سکتے, کیا کریں ہم. عوام تبدیلی سرکار سے رحم کی اپیل کر رہے ہیں.